अस्सलाम वालेकुम। PIDAG के डिजिटल से मैं हूं मोहम्मद हनीफ। नजर डालते हैं अब तक की अहम खबरों पर। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक का डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन मीरपुर की इस्तकबालिया तकरीब से बहैसियत मेहमान खुसूसी खिताब। वज़ीर आज़म ने कहा कि नज़रिया इल्हाक़ पाकिस्तान मेरे लिए सबसे बढ़कर है। हमारे वालिदैन, हम और हमारी आइंदा नस्लें इसके हमेशा से दाई हैं। आज़ाद कश्मीर की तारीख का पहला टैक्स फ्री बजट पेश किया। आवाम को हर मुमकिन सहूलियात दे रहे हैं, मुख्तलिफ शोबों में इस्लाहात ला रहे हैं। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन मीरपुर की इस्तकबालिया तकरीब में बहैसियत मेहमान खुसूसी शिरकत की। इस मौके पर सदर डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन चौधरी शकील उज़्ज़मा एडवोकेट ने स्पासनामा पेश किया और बार कौंसिल के मसाइल पेश किए। तकरीब में पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के कौमी तराने पेश किए गए। तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने कहा कि इक़्तिदार अल्लाह पाक की अता है। अवाम को बिजली और आटे की तारीख साज सब्सिडी दी और बजट में 71 अरब के खिसारे को बर्दाश्त किया। जमहूरी आदमी हो, सबको अपने नजरिए की आबपारी की इजाजत है, लेकिन रियासत आपको नफरत या तासुब फैलाने की इजाजत नहीं देगी। बल्दियाती इदारों को 1 अरब रुपए के फंड दिए, वो आवाम की फलाह बहबूद पर लगाएं। वकला के मसाइल का इदराक है, उन्हें जो भी सहूलियत दे सकते हैं जरूर देंगे। जिले हेडक्वार्टर सुप्रीम कोर्ट की तमाम बार एसोसिएशन मेरी अपनी बार है, मैं इनकी बेहतरी के लिए काम करता रहूंगा। बार का चेक मुझ पर कर्ज था जो मैं आज बार के हवाले कर रहा हूँ। वकला की कॉलोनी समेत जो हो सका मैं करूंगा। कुछ मामला पर अदालती फैसले हुए हैं जिनकी रहनुमाई दरकार है। हुकूमत से जो होगा वकला की फलाह बहबूद के लिए जरूर करेंगे। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म हाउस के अखराजात कम किए, जिस पर आज हमारी मौजूदा 32 रुकनी काबीना के अखराजात साबका काबीना के अखराजात से आधे हैं। पेट पर पत्थर बांधकर मौजूदा हुकूमत ने अवाम के लिए वसाइल का बंदोबस्त किया। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने कहा कि इक़्तिदार संभालते ही इस्लाहात का अमल शुरू किया। बदअनवान गैर हाजिर मुलाजमीन कमीशन खोरी का खात्मा किया। ये एक मुश्किल काम था। सारे माफियाज, कामचोर और बददियानत अनासर के नाजायज मफादात खत्म किए। उन्होंने कहा कि हमारा पाकिस्तान से अनमिट और लाजवाल रिश्ता है। किसी को किसी भी मीडिया प्लेटफॉर्म पर तासुब और नफरत फैलाने की इजाजत नहीं होगी। वज़ीर आज़म ने कहा कि बिजली के मामले पर वफाकी हुकूमत से बात की है। उनसे कहा है कि 5 साल तक हमें पैदावारी लागत पर बिजली दें। इस अरसे में हम अपनी बिजली पैदा कर लेंगे, लेकिन बाद में नए रेट्स लागू हो गए। उन्होंने कहा कि बिजली और आटे पर सब्सिडी को हकीकत पसंदाना बनाना होगा। दिहाड़ीदार और दुकानदार एक ही रेट पर आटा खरीद रहे हैं। एक कमरे में बल्ब और पंखा जलाने वाला 3 रुपए और 5 रुपए, AC चलाने वाला 6 रुपए फी यूनिट दे, ये कोई मुनसिफाना रेट्स नहीं है। उन्होंने कहा कि मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान से हमारे घर रोशन और आबाद रहते हैं। अफवाज पाकिस्तान हमारे दिफा और जिंदगी के लिए अपनी जानों के नजराने पेश कर रहे हैं। ये एक लाजवाल रिश्ता है जिसे मुनाफिक नहीं समझ सकते। इन कुर्बानी और इसार के खिलाफ काम करने की किसी को भी इजाजत नहीं होगी। उन्होंने कहा कि मैंने और मेरी काबीना ने 14 माह रठुआ हरियाम पुल पर मुसलसल काम किया। ये पुल अब मंजूरी के आखिरी मराहिल में है। तकरीब में मो सीनियर वजीर कर्नल रिटायर्ड वकार अहमद नूर, वज़ीर हुकूमत मियां अब्दुल वहीद, चौधरी अरशद हुसैन, चौधरी अजहर सादिक, चौधरी कासिम मजीद, चौधरी यासिर सुल्तान, निसार अंसर अब्दाली, जफर इकबाल मलिक, वज़ीर आज़म के मुशीर कर्नल रिटायर्ड मोहम्मद मारूफ, मोहतरमा नबीला अयूब, मोहतरमा सबीहा सदीक, एडवोकेट जनरल मसूद शेख, चेयरमैन जिला कौंसिल राजा नवीद अख्तर गोगा और दीगर भी मौजूद थे। आगे बढ़ते हुए आपको बताते चलें, वज़ीर आज़म आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू कश्मीर चौधरी अनवारुल हक का डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन मीरपुर की तकरीब आमद पर वालिहाना इस्तकबाल। वज़ीर आज़म जब पिंडाल में पहुंचे तो शुरका ने खड़े होकर उनका इस्तकबाल किया। वज़ीर आज़म आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू कश्मीर चौधरी अनवारुल हक डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन मीरपुर की तकरीब के लिए जब जिला कचहरी पहुंचे तो उनका वालिहाना इस्तकबाल किया गया। उन पर फूलों की पत्तियां निशावर की गई। वज़ीर आज़म वज़ीर हुकूमत और मुशीरान के हमरा जब पिंडाल में पहुंचे तो शुरका ने खड़े होकर उनका इस्तकबाल किया। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर को डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन के सदर चौधरी शकील उज़्ज़मा एडवोकेट ने शील्ड पेश की। बाद वज़ीर आज़म ने डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन के दफातर के बाहर पौधा लगाया और दुआ की। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने कहा है कि बल्दियाती इदारों को मज़ीद मुस्तहकम और फ़ाल देखना चाहता हूँ। हुकूमत ने उन्हें 1 अरब रुपए के फंड्स फराहम किए, उनमें जमहूरी रिवायात को मुस्तहकम करने के लिए बाइख्तियार बनाया। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने मेयर म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन और काउंसलर्स की जानिब से अपने एजाज़ में दिए गए इस्तकबालिया से बतौर मेहमान खुसूसी खिताब करते हुए कहा कि बल्दियाती नुमाइंदगान जमहूरियत की नर्सरी और बुनियादी अकाई हैं। इससे मुस्तकबिल की क़यादत पैदा होती है। मैंने खुद बल्दियाती नुमाइंदे के तौर पर अपने सियासी कैरियर का आगाज किया और यहाँ तक पहुँचा। मैं बल्दियाती इदारों को मज़ीद मुस्तहकम और फ़ाल देखना चाहता हूँ। उन्होंने कहा मीरपुर मिनी लंदन को इसके शायान शान बनाने के लिए हर मुमकिन इकदाम करेंगे। वज़ीर आज़म ने कहा कि मीरपुर खूबसूरत लोगों का शहर है। ये सदर रियासत बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी का आबाई जिला भी है। इस लिहाज से मैं इसे दोहरी अकीदत की नजर से देखता हूँ। मीरपुर की मरकजी शाहरा अलामा इकबाल रोड के लिए फंड्स जारी हो रहे हैं। 15 सितंबर के बाद इसकी पुख्तगी, रिकंडीशनिंग, असफॉल्ट का काम शुरू कर दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि तारकीन वतन की जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं उन्हें दूर करेंगे, उनके हुकूक जायदाद का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। ये हमारा सरमाया है, इन्हें तहफ़्फ़ुज़ और सहूलियात देंगे।
قائم مقام صدر ریاست چودھری لطیف اکبر کا ایوان صدر میں پریس کانفرنس سے خطاب۔ صدر ریاست نے مقبوضہ جموں کشمیر میں بندوق کے زور پر ہونے والے ڈھونگ انتخابات کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ دنیا بھر میں مقیم کشمیری بالخصوص مقبوضہ کشمیر کے مظلوم کشمیری ان جعلی فرضی انتخابات کو مسترد کرتے ہیں۔ قائم مقام صدر ریاست چودھری لطیف اکبر نے ایوان صدر مظفر آباد میں وزیر برائے وائلڈ لائف و فشریز سردار جاوید ایوب، میئر مظفر آباد سکندر گیلانی، وائس چیئرمین پاسبان حریت مشتاق الاسلام، سابق ممبر کشمیر کونسل پرویز اختر کے ہمراہ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مقبوضہ جموں کشمیر میں بندوق کے زور پر ہونے والے ڈھونگ انتخابات کو مسترد کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ رائے شماری کا نعم البدل بھارتی افواج کے زیر تسلط ڈھونگ انتخابات ہرگز نہیں ہو سکتے۔ UN سیکیورٹی کونسل کی قراردادوں کے مطابق ریاست جموں کشمیر کی حیثیت کو صرف استصواب رائے کے ذریعے ہی ختم کیا جا سکتا ہے اور کشمیری اپنے مستقبل کا فیصلہ صرف رائے شماری کے ذریعے ہی کر سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ 3 مراحل میں انتخابات کا مقصد کشمیریوں کو بندوق کی زور پر مرضی کا فیصلہ مسلط کروانا ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں قانون ساز اسمبلی کی براہ راست نشستوں کی تعداد آبادی کے تناسب کے برعکس رکھی گئی ہے تاکہ بھارتی حکومت اپنی منشا کے مطابق براہ راست مداخلت کر سکے۔ قائم مقام صدر چودھری لطیف اکبر نے کہا کہ بھارت دنیا کی نظروں میں دھول جھونکنے کی ناکام کوشش کر رہا ہے۔ ہندوستان اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مسلسل خلاف ورزیاں کرتا آ رہا ہے۔ ہندوستان کے تسلط کو مقبوضہ کشمیر کی عوام نے ہمیشہ مسترد کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ لوک سبھا کے انتخابات میں BJP کو شکست فاش ہوئی ہے۔ یہ انڈیا کے خلاف کشمیری عوام کا ریفرنڈم ہے۔ دنیا بھر میں مقیم کشمیری بالخصوص مقبوضہ کشمیر کے مظلوم کشمیری ان جعلی فرضی انتخابات کو مسترد کرتے ہیں۔ اس موقع پر سیکریٹری اطلاعات و جنگلات انصر یعقوب خان، ڈائریکٹر اطلاعات محمد بشیر مرزا، ڈپٹی سیکریٹری اطلاعات پاکستان پیپلز پارٹی سابق امیدوار ممبر قانون ساز اسمبلی شوکت جاوید میر اور دیگر بھی موجود تھے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتاتے چلیں، وزیر اطلاعات آزاد کشمیر مولانا پیر محمد مظہر سعید شاہ نے کہا ہے کہ حکومت نے مساجد کی بجلی 200 یونٹ معاف کر دی ہے۔ دینی مدارس کے اقامتی طلبہ کی اعانت میں خاطر خواہ اضافے کے ساتھ مدارس کے لیے آٹے کی سبسڈی، تجوید القرآن ٹرسٹ کے معلمین کی تنخواہوں میں اضافے کے علاوہ دیگر سہولیات و مراعات بھی دی ہیں۔ وزیر اطلاعات آزاد کشمیر پیر مولانا محمد مظہر سعید شاہ سے تحریک تحفظ مدارس دینی آزاد کشمیر کے صدر علامہ حمید الدین برکتی کی سربراہی میں وفد نے ملاقات کی۔ اس موقع پر وفد سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر اطلاعات نے کہا کہ حکومت کفایت شعاری کی پالیسی کو اپناتے ہوئے محکمہ زکوٰۃ اور زکوٰۃ کونسل سے غیر ضروری اخراجات و اسامیاں ختم کر دی ہیں۔ حکومت مساجد کو 200 یونٹس تک مفت بجلی فراہم کر رہی ہے۔ قرآ حضرات کی تنخواہوں میں 100% اضافہ کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ سوشل پروٹیکشن انڈومنٹ فنڈ کے ذریعے ریاست کے نادار، مستحق، معذور، بیوگان، مطلقہ، خواجسرا اور یتیموں کا کفالتی پروگرام شروع کر دیا گیا ہے۔ اب معاشرے کے پسے ہوئے طبقات کو ان کی دہلیز پر امداد ملے گی۔ اس موقع پر وزیر اطلاعات نے عوام بالخصوص علماء کرام سے حکومت آزاد کشمیر کے سوشل پروٹیکشن پروگرام کے حوالے سے آگاہی، مستحقین کی نشاندہی اور رجسٹریشن میں محکمہ سماجی بہبود کے ساتھ تعاون کرنے کی اپیل کی۔ وفد میں شامل افراد نے حکومت آزاد کشمیر کی جانب سے اصلاحات پر وزیر اطلاعات کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ آزاد کشمیر میں غیر ضروری محکمہ جات اور سیاسی بنیادوں پر ثوابدیدی عہدوں کو ختم کر کے قومی ریاستی خزانے کا بوجھ کم کرنا قابل ستائش ہے۔ علماء کرام اور دینی مدارس ہر اچھے کام کی حمایت کریں گے۔ اب آپ کو آگاہ کرتے چلیں، وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق کے ہنر مند ویژن پروگرام کے تحت ٹیوٹا کے زیر اہتمام گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول جینگ میں کمپیوٹر سینٹر کے افتتاح کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ کمپیوٹر لیب کا افتتاح چیئرمین ٹیوٹا چودھری محمد فرید نے کیا۔ چیئرمین ٹیوٹا چودھری محمد فرید نے گرلز ہائی اسکول جینگ میں کمپیوٹر کلاسز کی افتتاح کے موقع پر معززین علاقہ، سپانسرز، ڈونرز اور محکمہ تعلیم سکولز کے آفیسران اور پرنسپل ادارہ کو شاندار الفاظ میں مبارکباد پیش کی اور اس عزم کا اظہار کیا کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق کے ہنرمند پروگرام پر عمل پیرا ہو کر ٹیوٹا آزاد کشمیر سے بے روزگاری کے خاتمے کے لیے برسر پیکار ہے۔ انہوں نے کہا کہ آزاد کشمیر کے جملہ اداروں، اسکول، کالجز اور مدارس جہاں کمپیوٹر لیب موجود ہیں وہاں سیلف فائنانس بنیادوں پر IT اور دیگر ووکیشنل کورسز شروع کر دیے گئے ہیں۔ ان ادارجات سے فاروق التحصیل ہونے والے طلبہ و طالبات اپنے سیکھے گئے ہنر سے فائدہ اٹھا سکیں گے اور ریاست کی ترقی میں اپنا کردار ادا کریں گے۔ چیئرمین ٹیوٹا نے کہا کہ ٹیوٹا بے روزگاری ختم کرنے والا واحد ادارہ ہے جو ہر ہنرمند کے لیے روزگار کے مواقع پیدا کر رہا ہے۔ آخر پر معززین علاقہ نے ٹیوٹا اور محکمہ تعلیم کے اشتراک سے بے روزگار نوجوانوں کو عصر حاضر کے تقاضوں کے مطابق ان کی دہلیز پر IT اور دیگر ووکیشنل کورسز سے آراستہ کرنے کے لیے ٹیکنیکل ایجوکیشن کے فروغ کے لیے ٹیوٹا حکام کا شکریہ ادا کیا۔ خبر شامل کرتے ہیں ضلع بھمبر سے۔ بھمبر میں حالیہ مونسون بارشوں کا سلسلہ جاری ہے۔ بھمبر کی 3 تحصیلوں میں ندی نالوں میں طغیانی اور پانی کا بہاؤ معمول سے زیادہ ہونے کے باعث ضلعی انتظامیہ نے عوام سے اپیل کی ہے کہ انسانی جان و املاک، مال مویشی کی حفاظت کا عمل یقینی بنائیں اور ندی نالوں سے دور رہیں۔ بھمبر میں مونسون بارشوں کا سلسلہ جاری ہے۔ اس دوران ضلع بھمبر کی 3 تحصیلوں میں ندی نالوں میں طغیانی اور پانی کا بہاؤ معمول سے زیادہ ہے۔ ضلعی انتظامیہ نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ انسانی جان و املاک، مال مویشی کی حفاظت کا عمل یقینی بنائیں۔ ڈپٹی کمشنر بھمبر مرزا ارشد محمود جراد
صدرحال نے کہا کہ برقیات کی تنصیبات سے دور رہیں۔ بارشوں کے دوران ندی نالوں میں تو غیانی ہے، رابطہ سڑکوں رابطہ پلوں پر بھی پانی کا بہاؤ زیادہ ہوتا ہے جس میں نقصانات کا احتمال ہے۔ انہوں نے کہا کہ دفعہ 144 کا نفاذ ہے، ندی نالوں پر نہانے پر پابندی ہے، لکڑی پکڑنے پر پابندی ہے، جو شخص یا ڈرائیور پابندی کی خلاف ورزی کرے گا اور گاڑی نالے میں داخل کرے گا اس کے خلاف سخت کارروائی ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ عوام اپنا خیال رکھیں اور دوسروں کو بھی ترغیب دیں۔ اس کے علاوہ ڈپٹی کمشنر نے تینوں تحصیلوں کی انتظامیہ کو ہدایت کی ہے کہ وہ نقصانات کی رپورٹ مرتب کریں، امدادی سرگرمیوں کو تیز کریں، تمام ادارے الرٹ رہیں۔ PID ڈیجیٹل سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے ہمارے سوشل میڈیا اکاؤنٹس فالو کیجیے۔ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔